سپیشل کمر لنگا بھی سر 58 ایم ڈیرنج میں جناب میرا صاحب میں آپ کا انتہائی مشکور ہوں سر. جب کوارٹر میں نے سواد میں آپریشن شروع کیا تو آپریشن شروع ہونے سے سواد میں کسی بھی شخص کی جان محفوظ نہیں تھی, چاہے وہ مفتی ہو, عالم ہو, مسجد کا امام ہو, کوئی عام آدمی ہو, بزنس مین ہو, پلیئر ہو, بوڑھے ہو, بچے ہو. ماشاء اللہ جب آرمی نے آپریشن شروع کیا تو سواد کے عوام نے سکھ کا سانس لیا اور اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر کے سواد میں ایک مثالی عمل قائم کیا. پاک آرمی نے انتہائی قربانی, سپاہی سے لے کر جنرل ثناء اللہ تک, میں آرمی کی اس قربانیوں کو سلام پیش کرتا ہوں اور میں شکریہ ادا کرتا ہوں پاک آرمی کا کہ سواد میں قیام عمل کے بعد انہوں نے وقتاً فوقتاً ہمارے لیے کھیل کا انعقاد کیا. اور یہ کھیل جو ہے سر, یہ سواد میں قیام عمل کی زندہ ثبوت ہے. تو میں پاک آرمی کی اس قربانیوں کو سلام پیش کرتا ہوں, ایک نعرہ لگاتا ہوں, سب اپنے محب الوطن نیو پاکستانی ہونے کا ثبوت ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, بالکل.